الحمد لله الحمد لله الذي أبدى الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والدين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين نفس نفس کو ہے وابستگی مدینے سے ماشاءاللہ کچھ بولیے گا آپ لوگ جی جی سبحان اللہ نفس نفس کو ہے وابستگی مدینے سے گزر رہی ہے میری زندگی قرینے سے ماشاءاللہ بے شک اور یہاں تک آئے ہیں تو دو قدم بڑھ جائیں کہ عرش دور نہیں ہے مصطفیٰ کے زینے سے واہ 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 اور درے رسول پہ مرنے کی آرزو کیسی حیات مانگ کر لائیں گے ہم مدینے سے سبحان اللہ یہاں تک آئے ہیں تو دو قدم بڑھ جائیں کہ عرش دور نہیں ہے مصطفیٰ کے زینے سے اور درے رسول پہ مرنے کی آرزو کیسی حیات مانگ کر لائیں گے ہم مدینے سے بے شک حضرات وقت کی نزاکت دامنگیر ہے بہت تیزی کے ساتھ میں سفر کر رہا ہوں ابھی ابھی ہمارے ناظم اجلاس حضرت سید ابن الہدیٰ ثابت روح تاسوی سے بڑا اچھا پیغام آپ سماعت فرما رہے تھے میں تھوڑی دیر کے لیے آپ کے سامنے حاضر آ گیا ہوں آپ کا قیمتی وقت برباد کرنا نہیں چاہتا لیکن کم سے کم جو لوگ ادھر ادھر منتشر ہیں ادھر ادھر بکھرے ہوئے ہیں ایک ماحول بنائیے ایک مجاز بنائیے اس لیے کہ بڑے اچھے اچھے شورا آج تشریف فرما ہے اچھے خطیب تشریف فرما ہے ان تمام لوگوں کی خطابت کو آپ کو سننا ہے لیکن ایک مرتبہ محبت سے کہہ دیجئے یا رسول اللہ ارے یار اتنا اچھا مجمع ہے کچھ لوگ اٹھا رہے ہیں کچھ لوگ نہیں اٹھا رہے ہیں تو کم سے کم ایک ہاتھ اپنے باپ کے نام پر اور ایک ہاتھ اپنے سسر کے نام پر اٹھا دیجئے تو تاکہ میں سمجھ جاؤں کہ ہاں واقعی سارے لوگ محبت دار ہیں ذرا محبت سے کہا دو نعرے تکبیر واہ اب بڑا اچھا مجمع ہے ہمارے ثابت روتاتوی صاحب بہت اچھا پیغام دے رہے تھے لیکن دو شعر میں بھی نظر کر دے رہا ہوں اس لیے کہ نعت مصطفیٰ پڑھنے کا عادی ہوں اور شیر سماعت فرمائیں لیکن جو مجمع کے اندر یہ چیچک کا داغ بنا ہوا ہے تھوڑا سا خراب معلوم ہو رہا ہے اور آپ لوگ آگے بڑھتے جائیے انشاءاللہ بہت اچھا پروگرام ہے بہت کامیاب چلتا ہے شیر نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں ہم جیسے مریضوں کی دوا کون کرے گا کتنے لوگ مریض ہیں آپ لوگ مریض ہیں کہو جسمانی مریض نہیں ہے روحانی مریض ہے ہم جیسے مریضوں کی دوا کون کرے گا ارے سرکار دو عالم کے سوا کون کرے گا واہ واہ ماشاءاللہ اور محبت سے کہا دو ہم جیسے مریضوں کی دوا کون کرے گا سرکار دو عالم کے سوا کون کرے گا اور اللہ ہر کیا صبر و تحمل ہے نبی کا اللہ ہر کیا صبر و تحمل ہے نبی کا اللہ ہر کیا صبر صبر و تحمل ہے نبی کا ارے گالی کو بھی سن کر کے دعا کون کرے گا
गाली को भी सुन कर के दुआ कौन करेगा। और एक शेर बड़ी कीमती नजर कर रहा हूँ, समाज फरमाए। अरे जब तक अजा बिलाल न दे तो सहर न हो, अरे जब तक अजा बिलाल न दे तो सहर न हो, जब तक अजा बिलाल जब तक अजाब लाल न दे तो सहर न हो। अरे ये रुतबा गुलामों को अता कौन करेगा, ये रुतबा गुलामों को अता कौन करेगा। और अभी शबरात का महीना गुजरा है जिसके नाम से आप फातिहा करते हैं, शेर समाप्त फरमाए। अरे किस दर मोहब्बत है वैसे करनी को, कह दो जोर से जी सुभानअल्लाह माशाअल्लाह, कह दीजिए। किस दर्ज मोहब्बत है वैसे करनी को, अरे किस दर्ज मोहब्बत है वैसे करनी को, किस दर्ज मोहब्बत है किस दर्ज मोहब्बत है वैसे करनी को। अरे दांतों को अकीदत में फना कौन करेगा, दांतों को अकीदत में फना कौन करेगा। दुरूद पाक में अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम वसलातुम वसलामुन अलैका या रसूलल्लाह। हजरत मैंने अभी अभी कलाम रब्बानी की मुकद्दस आयत करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया है। परवरदिगार आलम अपने कलाम रब्बानी में ऐलान फरमा रहा है, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। आज ये जो बोर्ड लगा हुआ है, शानदार प्रोग्राम सजाया गया है, फैजाने यानी जश्न गौसुल आजम कॉन्फ्रेंस, और इस कॉन्फ्रेंस में बैठने वाले बड़े खुशनसीब होते हैं। सारे लोग खुशनसीब हैं, गौसे पाक की महफिल सजाई गई है। इसीलिए शायर ने बड़े अच्छे अंदाज में कहा है, शायर का ये शेर मेरे जहन में आ रहा है। असीरों के मुश्किल कुशा गौसे आजम, फकीरों के हाजत रवा गौसे आजम। कहा दो जोर से, असीरों के मुश्किल कुशा गौसे आजम, फकीरों के हाजत रवा गौसे आजम। फंसा है भंवर में सफीना हमारा, सहारा लगा दो जरा गौसे आजम। फंसा है भंवर में सफीना हमारा, सहारा लगा दो जरा गौसे आजम। और तेरे हाथ पर हाथ मैंने दिया है, तेरे हाथ पर हाथ मैंने दिया है, तेरे हाथ है लाज या गौसे आजम, तेरे हाथ है लाज या गौसे आजम। और हजरत हसन बरेली फरमाते हैं, कहें किससे जाकर हसन अपने दिल की, सुने कौन तेरे सेवा गौसे आजम। आइए आका की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सैयदना व शफीअना मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह। हजरात यहां से वहां तक पूरा मजमा एकदम जम करके दुरूद शरीफ पढ़े। दुरूद शरीफ की बात बता रहा हूं मेरे मोहतरम दोस्तों, आप अच्छी तरीके से जानते हो बार बार दुरूद शरीफ पढ़ने के लिए कहा जा रहा है। हजरत अली हैं जो दामादे मुस्तफा हैं, मेरे आका आगे आगे चल रहे हैं, पीछे अली चल रहे हैं, चलते जा रहे हैं, रेगिस्तानी इलाके से गुजरते जा रहे हैं, इधर भी पहाड़ है, इधर भी पहाड़ है, कोई इंसान नजर नहीं आ रहा है। उस सुनसान आबादी में एक आवाज आ रही है, अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। अब हजरत अली पीछे मुड़कर देखने लगे, यहाँ मेरे आका का कौन चाहने वाला है, यहाँ मेरे आका का कौन दीवाना है, यहाँ मेरे आका का कौन शाह चाहने वाला है जो इस रेगिस्तानी इलाके में मुस्तफा को सलाम कर रहा है। कहते सुभान अल्लाह,
میرے آقا کو کون سلام کر رہا ہے؟ دوسری مرتبہ پھر وہی آواز آ رہی ہے، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا حبیب اللہ. اب حضرت علی برداشت نہیں کر پا رہے ہیں، کہتے ہیں فدا کا بی امی یا رسول اللہ، بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہاں آپ کا کون دیوانہ ہے، یہاں آپ کا کون چاہنے والا ہے، یہاں آپ کا کون عاشق ہے جو آپ کو اس ریگستانی علاقے میں سلام کر رہا ہے؟ آقا مسکرا جاتے ہیں، کہا علی دیکھو یہ پہاڑ ہے، اور اس پہاڑ کے اوپر ایک گول پتھر ہے، وہ پتھر ہم کو وہاں سے سلام کر رہا ہے، وہ پتھر ہم کو وہاں سے سلام کر رہا ہے، مجاز یہ مل رہا ہے. میرے آقا پہاڑ سے گزرے، پہاڑی آپ کو سلامی پیش کرتی ہوئی نظر آئے، آقا درخت سے گزرے، درخت آپ کے قدموں پر سلامی پیش کرتی ہوئی نظر آئے. اس لیے یہاں سے وہاں تک پورا مجمع ایک مرتبہ آقا کی بارگاہ میں درود پاک، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاتم و سلام علیک یا حبیب اللہ. میرے محترم دوستو، میں نے ابھی کلام ربانی کی مقدس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. رب فرما رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. سچوں کی جماعت کون ہے؟ آؤ قریب سے سماعت فرماؤ. حضرت بہاءالحق زکریا ملتانی ہے، بہاءالحق زکریا ملتانی کی بارگاہ میں ایک عورت جا رہی ہے. اللہ کے ولیوں کی شان دیکھو، اللہ کے ولی کی قدرت دیکھو، اللہ کے ولی کی پہچان دیکھو. ایک عورت جا رہی حضرت بہاءالحق زکریا ملتانی علیہ رحمت و رضوان کی بارگاہ میں، عرض کرتی ہے حضور میرے پاس کوئی اولاد نہیں ہے. حضرت بہاءالحق زکریا ملتانی آنکھ کو بند کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں اے عورت، میں یہاں سے لے کے وہاں تک دیکھ رہا ہوں، تیرے قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے. اتنا کہا ہے، اب وہ عورت زار و قطار رو رہی ہے، آنکھ سے آنسو کا قطرہ بہ رہا ہے، میرے قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے. روتے ہوئے چلی جا رہی ہے، راستے میں جا رہی ہے، کیا دیکھا ہے؟ ایک بچہ کھیل رہا ہے، اس بچے کا عالم دیکھو. وہ بچہ عرض کرتا ہے، آپ کیوں رو رہی ہو؟ کیا معاملہ ہے؟ کیوں آنسو بہا رہی ہو؟ کہا کہ بہت شور سنا تھا، حضرت بہاءالحق زکریا ملتانی اللہ کے مخصوص بندے ہیں، جس کے پاس اولاد نہیں ہوتا دعا کر دے تو اولاد ہو جائے، جس کے پاس بچہ نہیں ہوتا دعا کر دے تو بچے سے کی دولت سے کامیاب ہو جائے، لیکن وہاں سے نا امید ہو کر کے میں آ رہی ہوں. اتنا کہا ہے، اب اس بچے کا حال کو بتا رہا ہوں. مسلمانوں دیکھو، وہ عرض کرتے ہیں اے عورت جا، دیکھ میرا نام نہ بتانا، ان سے یہی کہہ دینا میں ان کا پوتا ہوں، وہ میرے دادا ہیں. کہا تو سبحان اللہ، میں ان کا پوتا ہوں، وہ میرے دادا ہیں، ان سے کہہ دینا اگر میرے قسمت میں اولادی ہوتا تو آپ کی آستانے پر کیوں آتی. جب اتنا کہا ہے، حضرت بہاءالحق زکریا ملتانی کی بارگاہ میں وہ عورت جاتی ہے، عرض کرتی ہے حضور اگر میرے قسمت میں اولادی ہوتا تو میں کیوں آتی. اتنا کہنے کے بعد حضرت بہاءالحق زکریا کی نگاہ دیکھو، اللہ کے ولیوں کی شان دیکھو. اسی لیے شاعر نے بڑے اچھے انداز میں کہا ہے، نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کو، ارادت ہو تو دیکھ ان کو، یدے بیضہ لیے بیٹھے ہیں اپنے آستینوں میں، یہ اللہ کے ولی کی شان ہے. عرض کرتے ہیں، کہا کہ ابھی تو عمر چھوٹی ہے، لمبی لمبی گفتگو کرتا ہے، ابھی عمر چھوٹی ہے، لمبی لمبی گفتگو کرتا ہے، کہاں ذہن پہنچ گیا، کہاں پوتا ہے، یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے. حضرت بہاءالحق زکریا فرماتے ہیں، اے عورت بتا تو کیا اولاد چاہتی ہے؟ کہا کہ حضور آپ کے آستانے سے جو مل جائے. اتنا جب کہا ہے، حضرت بہاءالحق زکریا نے فرمایا، کہا کہ کتنے اولاد چاہتی ہو؟ کہا کہ جو مل جائے. کہا کہ اچھا لے، ایک لے جا، اے دو لے جا، اے تین لے جا، اے چار لے جا، اے پانچ لے جا، اے چھ لے جا. جب سات کہا ہے، وہ عورت عرض کرتی ہے، کہا کہ حضور اس کے آگے نہ کہا جائے. تاریخ یہ بتاتی ہے اس عورت کو مکمل سات بچے ہوئے ہیں، یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہے، اللہ کے ولیوں کی پہچان ہے. اسی لیے شاعر نے بڑے اچھے انداز میں کہا ہے، در کریم پہ بندے کو کیا نہیں ملتا، جو مانگنے کا طریقہ اس طریقے سے مانگو،
یقیناً تمہیں ملے گا۔ آج دعا کی مقبولیت کا وقت ہے، آج یہاں سے آپ جاؤ گے ایک چیز لے کر کے چلے جاؤ گے۔ ابھی ابھی ہمارے پیر طریقت حضرت علامہ مولانا سید اصغر امام صاحب تشریف لائیں گے، حضرت کی تقریریں سنیں گے، بہت سارے لوگ فیوز ویات حاصل کریں گے۔ لیکن میرے محترم دوستو وقت میرا ساتھ نہیں دے رہا ہے، واقعی میں بتا دیتا، بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے میں یہی کہوں گا کہ آپ جم کر کے بیٹھو۔ آج کی میری گفتگو مکمل نہیں ہو پا رہی ہے، لیکن ایک بات سن کر کے میں آپ کو رخصت ہو رہا ہوں۔ ذرا محبت سے کہہ دو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اور ایک مرتبہ کہہ دو یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ، اور ایک مرتبہ کہہ دو یا رسول اللہ۔ میرے آقا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد سنو۔ میرے آقا فرماتے ہیں، اے لوگو، جو سرخ رنگ کے دسترخوان پر کھانا کھائے، نہ اس کی روٹی گھٹے نہ اس کی بوٹی گھٹے۔ واہ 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 واہ، کہا دو زور سے سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ ہم لوگ کے گھر میں کالا دسترخوان، اجلا دسترخوان، پیلا دسترخوان، ہرا دسترخوان ہے کہ نہیں؟ بولو، سرخ کے معنی لال، لال، لال دسترخوان پر جو بیٹھ کر کے کھانا کھائے، واہ واہ، نہ اس کی روٹی گھٹے نہ اس کی بھوٹی گھٹے۔ اے مسلمانوں، یہاں سے ایک بات لے کر کے جاؤ، اب گھر کے اندر جب بھی کھانا کھاؤ تو سرخ رنگ کے دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا کھاؤ گے، تمہاری روٹی نہ گھٹے گی نہ بوٹی گھٹے گی۔ آؤ میرے آقا احمد مجتبی محمد رسول اللہ تشریف فرما ہے، سرخ رنگ کا دسترخوان بچھا ہے، ادھر حضرت عائشہ ہیں، ادھر میرے آقا ہیں، دونوں بیٹھ کر ایک ساتھ کھانا کھا رہے ہیں۔ اے مسلمانوں، آج گھروا کی سرزمین پر کسی نئی نویلی دلہن آئے اور دلہا دلہن ایک مسا سرخان پر بیٹھ کر کے کھانا کھائے تو محلے کی بوا کا حال خراب ہو جائے۔ حال خراب ہو گیا نے کہا کیا ہوا؟ فلاں کا بیٹوا فلاں کی بہوا بگڑ گئی۔ کہا کہ کیا ہوا؟ کہا دیکھا ایک کے دسترخوان پر لوگ کھانا کھا رہے ہیں، یہ تو غضب ہوا۔ لیکن میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، ایک دسترخوان پر بیٹھ کر کے کھانا کھاؤ، نہ تمہاری بوٹی گھٹے گی نہ روٹی گھٹے گی۔ ادھر میرے آقا، ادھر حضرت عائشہ ہیں، دونوں کھانا کھا رہے ہیں، آقا کو پیاس، حضرت عائشہ کو پیاس لگتی ہے، وہ مٹی کا پیالہ ہے، حضرت عائشہ اس پیالے کو لے کر پانی پیتی ہیں، اس کے بعد رکھ دیتی ہیں۔ اب میرے آقا کو پیاس لگ رہی ہے، آقا اسی پیالے کو اٹھاتے ہیں اور اٹھا کر کے پیتے ہیں۔ حضرت عائشہ ہاتھ کو پکڑتی ہیں، عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، آپ میرے شوہر ہیں، میں آپ کی بیوی ہوں، آپ میرے جھوٹے کو کیسے پیئیں گے؟ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں، اے عائشہ، شور المومنین شفاؤن، مومن کے جھوٹے کے اندر شفا پایا جاتا ہے۔ مسلمان، ہمارے گھر چار مہمان آ جائے تو چار گلاس رکھتے ہیں، ہمارے گھر آٹھ مہمان آ جائے تو آٹھ گلاس رکھتے ہیں۔ ہمارے دھرم کے اندر جھوٹا نہیں، بلکہ یہ پیغام دیا جا رہا ہے، پیغام اتنے اچھے انداز میں دے رہا ہے، اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام رہے گا۔ واہ واہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، پیغام دیکھو، پیغام کو لیتے چلے جاؤ، انشاءاللہ کامیاب ہو جاؤ گے۔ اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام رہے گا۔ قرآن تھا، قرآن ہے، قرآن رہے گا۔ جی جی، بے شک، بے شک، سبحان اللہ۔ قرآن تھا، قرآن ہے، قرآن رہے گا۔ اور جو کہے نبی کو اپنی طرح، شیطان تھا، شیطان ہے، شیطان رہے گا۔ اور اسلام کی گردن پر حسین ابن علی کا احسان تھا، احسان ہے، احسان رہے گا۔ دعا کرتا ہوں ہم تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بار الہ دوران گفتگو میں جو لغزشی ہو گئی ہو معاف فرما، اور پڑھنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یا رسول اللہ، تمہارے حسن کی تصویر کوئی کیا کھینچے، نظر ٹھہرتی نہیں عارض منور پر، اور گناہگار ہوں وائس تمہیں کیا فکر، ہمارا معاملہ چھوڑو شفیع محشر پر، اور آخری وقت ہے، آسی چلو مدینے کو، نثار ہو کر مرے تربت پیغمبر پر۔ السلام علیکم۔